تاج رکھتا تھا، یہ اور بات کی وہ بوریا نشی تھا مگر ہمیشہ زیر قدم تخت و تاج رکھتا تھا۔ دیکھیے بزرگوں کی ایک الگ داستان محبت ہوا کرتی ہے۔ بیدم سوارسی کہا کرتے تھے کہ مجھے شکوا نہیں برباد رکھ برباد رہنے دے، مجھے شکوا نہیں برباد رکھ برباد رہنے دے، مگر للہ میرے دل میں اپنی یاد رہنے دے، مگر للہ میرے دل میں اپنی یاد رہنے دے۔ اور حضور اشرفی میاں فرماتے ہیں کہ یار نرب کوئی غبار، یار نرب کوئی غبار، آ دل خاک سار میں، غیروں سے خالی ہے یہ گھر بس تیرے ہی انتظار میں۔ اور وعدہ وصل کر کے ہائے آیا نہ وہ پری جمال، وعدہ وصل کر کے ہائے آیا نہ وہ پری جمال، صبح سے شام ہو گئی بیٹھے ہیں انتظار میں، صبح سے شام ہو گئی بیٹھے ہیں انتظار میں۔ بزرگوں کی ایک الگ داستان محبت ہوا کرتی ہے۔ دیکھیے میں ایک نعرہ لگاؤں گا اور وہ نعرہ یہ برکت والا نعرہ ہے کہ جس نعرے کے صدقے میں اس محفل کو کامیابی حاصل ملنی ہی ملنی گئے۔ ذرا ایک مرتبہ حضرت علی کے نام پر اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دے یا علی۔ دیکھیے حضرت علی کے نام پر ہاتھ اٹھانا خود میرے آقا کی سنت ہے۔ غدیر خون کے موقع پر میرے نبی نے اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کہا تھا من کنت مولا وہذا علی مولا، حضرت علی کے نام پر ہاتھ اٹھانا خود میرے آقا کی سنت ہے۔ ذرا ایک مرتبہ اور محبت سے کہہ دے یا علی۔ دیکھیے تمام صحابہ کی عظمتیں اپنی جگہوں پر ہے۔ میرے نبی فرماتے ہیں کہ تمام صحابہ ستاروں کے مانند ہے، اگر کوئی کسی صحابہ کے بارے میں برا خیال بھی کر لے تو وہ حدود ایمان سے باہر ہو جاتا ہے۔ مگر میں جب آپ تمام صحابہ کی تاریخ کو پڑھتا ہوں، مگر جب حضرت علی کی تاریخ کو پڑھتا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں کہ چار خلفائے راشدین، کیا دیکھتا ہوں کہ کوئی چار میں ہے تو پانچ میں نہیں، کوئی پانچ میں ہے تو دس میں نہیں، کوئی دس میں ہے تو بارہ میں نہیں، کوئی بارہ میں ہے تو 313 میں نہیں۔ مگر جب حضرت علی کی ذات کو اٹھاتا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں کہ چار خلفائے راشدین میں علی، پانچ پنجتن میں علی، دس اشرائے مبشرہ میں علی، بارہ امام میں علی۔ ذرا مچل کے کہہ دے سبحان اللہ۔ چار خلفائے راشدین میں علی، پانچ پنجتن میں علی، دس اشرائے مبشرہ میں علی، بارہ امام میں علی، 313 جنگ بدر میں علی، صلح حدیبیہ میں علی، بیعت رضوان میں علی، شب ہجرت میں علی، جنگ بدر میں علی، مدینہ خون میں علی، اور حضور کو قبر میں غسل دینے میں بھی علی۔ اسی لیے تو کسی نے طلب کر خوبی کہا ہے کہ محراب میں ہے علی تو منبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے علی، کعبہ گواہ دوشے پیغمبر پہ ہے علی۔ ہجرت کی شب رسول کی بستر پہ ہے علی، ہجرت کی شب رسول کی بستر پہ ہے علی، سلمان میں ہے علی تو بوزر میں ہے علی۔ اور ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے۔ ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے، ہر جا علی ملیں گے، ہر جا علی ملیں گے نہ دامن بچائیے، بچنا علی سے ہے تو جہنم میں جائیے۔ اور میرے نبی فرماتے ہیں، اور میرے نبی فرماتے ہیں کہ علی ہدایت کی نشانی ہے، علی ایمان کا منارہ ہے۔ اور میرے نبی فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن علی میری امت کا امین ہوگا۔ اور میرے نبی فرماتے ہیں وَنَسَوُ السِّرَاطَ عَلَى جَسَدِ جَهَنَّمَ، اور جہنم کے اوپر جو پل قائم ہوگا اللہ اسی کو جنت میں داخل کرے گا۔ مَا أَهُوَ رَاعَتُ مِن وِلَايَتِهِ عَلِي بْنِ أَبِي طَالِب، اللہ اسی کو جنت میں داخل کرے گا جس کے دل میں علی ہوگا، جس کے دل میں علی ہوں گے اللہ اسی کو جنت میں داخل کرے گا۔ میں ایک نعرہ لگاتا ہوں، آپ تمام لوگوں کو مل کر جواب دینا ہے علی علی۔ کیا کہنا ہے؟ ذرا بلند آواز سے کہہ دے علی علی۔ من کنتو مولا، ہاتھوں کو اٹھا کر، کیونکہ علی کے نام پر ہاتھ اٹھانا میرے آقا کی سنت ہے۔ ہاتھوں کو اٹھا کر من کنتو مولا، حسنین کا بابا، زہرا کا شوہر، زہرا کا شوہر، مسجد میں شہادت، کعبے میں ولادت، دم مست قلندر، دم مست قلندر، دم مست قلندر، زہرا کا شوہر، زہرا کا شوہر، نعرے حیدری، نعرے حیدری۔ بس چار مصروں کے
کے ساتھ نقیب اہل سنت جناب امجد بناسی صاحب کو آپ کے سامنے پیش کروں کہ حصار ظلم و استغفار ہنس کر توڑ دیتے گئے، حصار ظلم و استغفار ہنس کر توڑ دیتے ہیں، علی کے لاڈلے شیشے سے پتھر توڑ دیتے ہیں، علی کے لاڈلے شیشے سے پتھر توڑ دیتے ہیں، اور جو سوکھی جو کی روٹی توڑتے ہیں رکھے رانوں پر، جو سوکھی جو کی روٹی توڑتے ہیں رکھے رانوں پر، خدا جانے وہ کیسے باب خیبر توڑ دیتے ہیں، جو سوکھی جو کی روٹی توڑتے ہیں رکھے رانوں پر، خدا جانے وہ کیسے باب خیبر توڑ دیتے ہیں، اور نظر تیروں پہ نظر تیروں پہ نظر تیروں پہ پڑی اکبر کی تو مسکرا اٹھے، نظر تیروں پہ پڑی اکبر کی تو مسکرا اٹھے، کہا یہ وہ کھلونے ہیں جو اصغر توڑ دیتے ہیں، کہا یہ وہ کھلونے ہیں جو اصغر توڑ دیتے ہیں، کہا یہ وہ کھلونے ہیں جو اصغر توڑ دیتے ہیں۔ مائک پر بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ نقیب اہل سنت جناب امجد بناسی صاحب تشریف لائے۔